ما اصطفى الله لملائكته أو لعباده. الله نے جو فرشتوں کے لیے یا اپنی مخلوق کے لیے جن کلمات کو چنا ہے، چنیدہ کلمات کون سے ہیں؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لأن اقول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس. سورج نکلتا ہے، جہاں جہاں اس کی کرنیں جاتی ہیں، یہ ساری کائنات مجھے مل جائے تو اس سے پیاری چیز مجھے یہ لگتی ہے کہ میں چار کلمات اپنی زبان پہ لے آؤں. نہ تم اللہ کی پاکی بیان کرو گے، اللہ ذوالجلال اتنا ہی تمہیں لوگوں کی نظروں میں پاکیزہ بنا دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا احب الکلام الی اللہ سبحان اللہ و بحمدی، سب سے پیاری کلام اللہ کے ہاں سبحان اللہ و بحمدی. اور اللہ کی رسول نے فرمایا تھا من قال سبحان اللہ و بحمدی 100 مرہ خطت عنہ خطایاہ و ان کانت مثل زبد البحر. 100 مرتبہ جو سبحان اللہ و بحمدی کہہ دے اللہ کو اتنا پسند آتا ہے، اگر سمندر کی جھاگ جتنے بھی گناہ ہوں تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں.